मानचेस्टर पर कार्टली गार्डन में 230 फुट ऊंचा स्टार फ्लायर झूला था। अमरहा, देखोगी कि 230 फुट की बुलंदी से मानचेस्टर कैसा लगता है? यूनी के पार्क में गुमसुम बैठा देखकर वीरा ने करीब आकर उसे लालच दी और ज़बरदस्ती उसे अपने साथ बिठाकर पकाटली गार्डन ले आई। कुछ वो उदास थी कि करीब से गुजरते आलियान से उसने हाय कहा तो वो इतनी तेज़ी से आगे बढ़ गया जैसे वो उससे कोई खैरात मांग रही हो और वो उसे खैरात देते देते थक गया हो। और कुछ वो अपने जहन को कहीं और लगाना चाहती थी ताकि कम से कम सोच सके कि वो मानचेस्टर को 230 फुट की बुलंदी से देखने के लिए झूले में बैठ गई। लेकिन 230 फुट की बुलंदी से उसे मानचेस्टर तो कहीं भी नज़र नहीं आ रहा था। वहाँ से तो मौत नज़र आ रही थी। मौत। वीरा ने उसकी कमर में खूंसा चढ़ा। खामोश बैठो अमरहा। लेकिन अमरहा ने दूर, बहुत दूर धुंधले होते मानचेस्टर को जैसे आखिरी बार देखा और सारे मानचेस्टर को गवाह बनाया कि मैं मरने जा रही हूँ। आओ और मुझे बचा लो। हाय, मुझे बचा लो। वो ऐसे चिल्लाई और चिल्लाती ही रही कि बहुत से वक्ती बहरे हो गए हों। यूनी के कई स्टूडेंट्स स्टार फ्लायर में मौजूद थे। गोल गोल घूमते झूले में बैठे उन्होंने अपने कानों में उंगलियां ठूंस लीं। वीरा ने सख्ती से उसके मुंह पर हाथ रखा। मरने वालों के साथ कोई ऐसा करता है भला? वो मरने जा रही हो और चिल्लाए बिना। दादा, दादी जी। वो तो इसलिए भी स्टार फ्लायर में बैठ गई थी कि रूसी कमांडो वीरा के आगे उसकी सुबकी न हो, पर सुबकी बेहतर थी बनिस्बत मौत के, है ना? तुम इतना डरती हो? ज़मीन पर आते ही वीरा ने उसके बाजू में ज़ोरदार चुटकी भरी। अमरहा सुन सी ना हो चुकी होती तो इस चुटकी पर चिल्ला उठती। मुझे नहीं पता था मैं इतना डरूंगी। वैसे ऐसे डरती नहीं, आज न जाने क्यों डर सी गई। अमरहा साफ झूठ बोल रही थी। मुझे यकीन हो गया था कि यह स्टार फ्लायर का आखिरी राइड था। तुम मर जाते ऊपर ही तो हुकूमत इसे बैन कर देती। शुक्र था वहाँ कार्ल नहीं था। अमरहा आस पास शर्मिंदा शर्मिंदा सी देख रही थी। जो लोग इनके साथ झूले में बैठे थे वो भी कड़े तेवरों से दोनों को घूर कर गुजर रहे थे। यानी हमारा तो मज़ा ख़राब कर दिया ना। यूनिचिक। अमरहा रात को सोई तो फिर से 230 फुट की बुलंदी पर थी। आंख खुली तो साधना और ऐन इसके सरहाने खड़ी थी। वीरा ने ज़रूरत ही महसूस नहीं की थी आने की। कोई बुरा ख्वाब देख लिया है? साधना उसे पानी पिलाने लगी। मैं ठीक हूँ, शुक्रिया, आप दोनों जाएं। ऐन उसकी हथेलियाँ मसल रही थी। जब तुम ठीक होती हो तो ऐसे चिल्लाती हो? ऐन ने अपने दिल पर हाथ रखकर कहा और कमरे में चली गई। कोई परेशानी है तुम्हें अमरहा? साधना उसके करीब बैठ गई। नहीं, तुम पहले जैसी नहीं रही। पहले जैसी कैसी? तुम मुरझा सी गई हो। ऐसे लगता है तुम्हारे अंदर कुछ सूखता जा रहा है। थक जाती हूँ मैं। काश ये थकन ही हो और तुम बिल्कुल ठीक हो। साधना उसके बाल छूकर चली गई। काश ये ख्वाब ही हो और खिड़की के पीछे आलियान खड़ा हो। करवट बदलकर उसने सोने की कोशिश की। अगले दिन शुरू के 2 लेक्चर्स छोड़कर उसे एक पाकिस्तानी घर जाना पड़ा। साधना की कमर में बहुत दर्द था और वो अपनी ड्यूटी देने नहीं जा सकती थी। लेकिन खातून बस जिद थी कि उनके घर शाम को पार्टी है, इसलिए साधना हर सूरत अपना काम करके जाए। साधना को कमर पर हाथ रखकर कराहते हुए देखा तो अमरहा ने उसकी जगह जाकर काम की पेशकश की, जो साधना ने बहुत मुश्किल से मानी। खातून ने उससे सारे घर का इतना काम लिया कि वह वापस यूनिवर्सिटी जाने के काबिल ही नहीं रही। यूनिवर्सिटी, जॉब, पढ़ाई, उसे ये सब पहले मुश्किल लगता था, लेकिन अब वो इसकी आदी हो चुकी थी। ज़िंदगी थोड़ी सी मुश्किल थी, बदतरीन नहीं। हाँ, जो सुकून उसके पास हुआ करता था अब वो कहीं नहीं रहा था। इसी दौरान उसे अपने डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स के साथ शेक्सपियर के स्टेज ड्रामे देखने का इत्तेफाक हुआ। शेक्सपियर के लिखे ड्रामे अच्छे थे, बाकमाल होते थे, लेकिन स्टेज पर आकर तो उन्होंने हद ही कर दी थी। इतने ज़बरदस्त कि आंख झपके बिना देखते जाओ। दूसरे सेमेस्टर में कोर्स की नौयत बदल गई थी और वह मुश्किल लगने लगा था। यूनिवर्सिटी में मशहूर है कि जब तक पहले सेमेस्टर की किताबों के साथ जान पहचान और दोस्ती होने लगती है, सेमेस्टर ख़त्म हो जाता है और दोस्ती जो होते हुए रह चुकी होती है वो एग्ज़ाम्स में दुश्मनी निभा कर जाती है। नहीं नहीं, इसमें बेचारे स्टूडेंट्स का तो कोई कसूर नहीं।
وہ تو کتابوں کو بھی ایسے ہی سر پر سوار کرتے ہیں جیسے فیس بک، ٹویٹر، یوٹیوب کو۔ انہیں پڑھنے کی بھی اتنی ہی بےقراری ہوتی ہے جتنی لاگ ان ہونے کی۔ امرحا کو ٹرافورڈ شاپنگ سینٹر میں بالی ووڈ ڈھابا میں اچھے معاوضے پر جاب آفر ہوئی تھی، لیکن اس نے انکار کر دیا۔ اس کا دل نہیں چاہا اپنا اسٹور چھوڑ کر جانے کے لیے۔ وہاں 7 سیلس مین اور 2 مینیجر تھے۔ وہ ان سب کی عادی ہو چکی تھی، بغیر کسی وجہ کے ان سے وابستگی محسوس کرتی تھی۔ امرحا تبدیلی کو پسند بھی کرتی تھی اور تبدیلی سے خائف بھی رہتی تھی۔ اس نے اپنی زندگی میں ایک چیز کے لیے پوری شدت سے تبدیلی کی خواہش کی تھی، اپنے ماحول کے بدل جانے کی۔ پاکستان میں اس کے لیے بنا دیے گئے ماحول میں اس کا دم گھٹتا تھا۔ وہ وہاں سے بھاگ نکلنا چاہتی تھی، اور اب یہاں اسے ہر چیز کے ساتھ گہری وابستگی محسوس ہوتی تھی۔ یونیورسٹی کے ساتھ، اپنی کلاس میں موجود اپنی نشست کے ساتھ، کلاس ڈور تک کے ساتھ، یونی کے ایک ایک درخت، گھاس کے ایک ایک گتے کے ساتھ، یونی میں جاں بجاں استادہ خاموش مشہور شخصیات کے مجسموں تک کے ساتھ بھی۔ ہر چیز اسے اپنا آپ محسوس کرواتی تھی، اس سے باتیں کرتی تھی۔ وہ جانتی تھی وہ مانچسٹر میں مہمان ہے، اور یہی چیز اسے کرب میں مبتلا کر دیتی تھی۔ آکسفورڈ روڈ پر واقع چرچ کی سیڑھیوں پر بیٹھ کر وہ کبھی کبھی دادا سے بات کر لیا کرتی تھی، ورنہ خاموش بیٹھی آتی جاتی ڈبل ڈیک بسوں کو تکا کرتی تھی اور ہنستے مسکراتے باتیں کرتے اسٹوڈنٹ کو کسی قدر حسرت لیے دیکھا کرتی تھی۔ کبھی وہ بھی ہنسنے والوں میں شامل رہی تھی۔ بے فکری تھی۔ چرچ کی سیڑھیوں پر اکیلے بیٹھنے کی نوبت وہ خود پر خود لے آئی تھی، اور اکثر وہ وہاں پائی جاتی اور سوچا کرتی کہ اگر اسے پاکستان جانا ہے تو ان سب چیزوں کو اٹھا کر اپنے ساتھ لے جانا ہے۔ یہ سب جو اس کا اپنا نہیں تھا، لیکن جس نے اسے اپنا بنا لیا تھا۔ یہ سب اپنا ہے، یہ سب اپنا نہیں رہے گا، یہ یہیں رہ جائے گا۔ اگر یہ سب یہیں رہ جائے گا تو وہ تو خالی ہاتھ رہ جائے گی نا۔ تو کیا مانچسٹر اسے سب دے کر سب واپس بھی لے لے گا؟ دوسرے سیمسٹر نے اس پر خوف طاری کر دیا تھا۔ دوسرا سیمسٹر بھی ایک دن ختم ہو جائے گا، تیسرا اور چوتھا بھی، بس پھر سب ختم۔ چلو گھر واپس۔ اسی ماحول میں جس میں وہ نہس تھی، وہ رات کو مانچسٹر میں سوتی، صبح آنکھ کھلتی تو لاہور ماڈل ٹاؤن اپنے گھر میں ہوتی۔ دادا کے کمرے کی کھڑکیوں سے روشنی لکیر بناتی عین اس کی آنکھوں پر برس رہی ہوتی۔ دل ملا کر وہ آنکھ کھولتی، سامنے ہی دادا اور اس کی مشترکہ تصویر دیوار پر جگمگا رہی ہوتی۔ وہ چیخ مار کر اٹھ جاتی، میں لاہور کب آئی؟ مانچسٹر کہاں گیا؟ اس کے دل کے دھڑکنے کی رفتار خطرناک حد تک بڑھ جاتی۔ شٹل کاک کے نیم اندھیرے کمرے میں وہ گہری گہری سانسیں لے رہی ہوتی، اٹھ کر کھڑکی تک جاتی، باہر مانچسٹر پر نظر دوڑاتی۔ اسے پھر بھی لگتا یہ خواب ہی ہے۔ حقیقت میں تو وہ ماڈل ٹاؤن اپنے گھر کے بیڈ پر سوئی یہ خواب دیکھ رہی ہے۔ وہ ویرا کو فون کرتی، ویرا، صبح یونیورسٹی جانا ہے؟ نہیں، صبح تمہیں الیکٹرک چیئر پر بٹھایا جانا ہے، صبح تمہاری موت کا دن ہے، ویرا چلا کر کہتی۔ وہ کئی بار اس بیچاری کو ایسے تنگ کر چکی تھی۔ تمہیں یہ راتوں کو کیا دورے پڑتے ہیں امرحا؟ ویرا صبح پوچھتی۔ اب وہ اسے اپنے دوروں کی کیفیت کیا سمجھاتی کہ اس کی آنکھ جب لاہور میں کھلتی ہے تو اس پر کیا گزرتی ہے۔ وہ سائی کے پاس اگلی صبح آئی۔ سائی، میں نے خواب میں دیکھا کہ تمہاری شادی ہو رہی ہے۔ اچھا، وہ مسکرانے لگا۔ کیا مجھے اب یہ نہیں پوچھ لینا چاہیے کہ کس کے ساتھ؟ ہاں، پوچھ لو۔ لڑکی کا چہرہ تو نظر نہیں آیا، لیکن اس نے چولی پہن رکھی تھی، ہاتھوں میں گول گول مہندی لگا رکھی تھی۔ بسنت بہاری رنگوں نے سائی کے وجود کا احاطہ کیا۔ سنا ہے خواب الٹے ہوتے ہیں جیسے وہ نظر آتے ہیں اس سے۔ یہ الٹ نہیں ہوگا، میرے دادا کہتے ہیں فجر کے وقت دیکھے گئے خواب سچے ہوتے ہیں۔ کیا واقعی؟ بسنت بہاری رنگ پھر سے اس کے وجود کے گرد اڑانے بھرنے لگے۔ مجھے حیرت ہے کہ تم نے میرے لیے خواب دیکھا۔ مجھے حیرت نہیں ہے، ہم باقاعدہ دوست نہ سہی، ہم میں ایک تعلق تو ہے۔ تم نے کتنی بار سنا ہے مجھے؟ سائی کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ وہ سے اٹ آل تھا، پوری یونی اس کے پاس آتی تھی، اور وہ اس کے پاس کوئی نہیں ہوگا شاید۔ میں جذباتی ہو رہا ہوں، مجھے تمہارا خواب اچھا لگا۔ کیا تم مجھے اپنی شادی میں بلاؤ گے؟
क्या तुम मेरी शादी में आओगी? हाँ, ज़रूर आना, आलियान के साथ। ओह, उसने अपनी ज़ुबान पकड़ी। वो वाकई जज्बाती हो रहा था। उसकी ज़ुबान फिसल गई थी। मतलब आलियान भी उसके पास आया था। शायद आधी रात को आया हो, उसे जगाकर बोर्ड को उसके पास टिकाकर, या उसे अपने साथ चहलकदमी पर आमादा करके। बहार से पहले और बहार के बाद न जाने वो कितनी बार आ चुका होगा साई के पास। अमराहा से मिलने के बाद और अमराहा को छोड़ देने के बाद। साई के सामने कहके लगाते हुए, साई के सामने आंसू छुपाते हुए। एक बार अमराहा ने आलियान से पूछा था, तुम कभी साई के पास गए हो? हाँ, वो शरारत से मुस्कुराने लगा। मस्करी हंसी। तुम ऐसे क्यों हंस रहे हो? ऐसे कैसे? मस्करी से। मुझे तो पता भी नहीं कि मैं मस्करी हंसी हंस रहा हूँ। एक बार मेरी बहन भी ऐसे ही हंसी थी। मैंने उसके बाल पकड़ लिए थे। दोबारा नहीं उसने मुझे चिढ़ाया था। मैं तुम्हें चिढ़ा तो नहीं रहा। अलबत्ता तुम मेरे बाल पकड़ सकती हो। वैसे बाल पकड़कर तुम क्या करती हो? मैंने उसका सर दीवार में दे मारा था। गैर इरादी तौर पर आलियान उससे एक कदम दूर हुआ, अपना सर बचाने के लिए। अमराहा ने फलक शिकाफ कहका लगाया, मुझे यकीन दिलाओ कि तुम मजाक ही कर रही हो। वो रुककर उसे देखने लगा। मैंने ऐसा किया है। अमराहा को उसकी हैरत अच्छी लगी। तुम बहुत छोटी होगी तब ना? हैरत से उसकी आंखें अमराहा पर ठहर सी गईं। नहीं, मैं फर्स्ट ईयर में थी तब। और उसका क्या बना? बाएं हाथ की पहली उंगली को उसने बाएं आंख के किनारे रखा। किसका? मेरी बहन का? अमराहा को उसकी हैरत अच्छी लगी। नहीं, उसके बेचारे सर का। ठीक ही रहा, बस अब वो ज़रा सी तेज़ आवाज़ में बात करे तो उसके सर में टीस उठती है। अमराहा ने अपनी हंसी जब्त करते हुए कहा, क्या अब भी तुम तैयार हो अपने बाल पकड़वाने के लिए? नहीं, बिल्कुल नहीं। वो अपने सर को उससे और दूर ले गया। फिर बताओ, तुमने साई से क्या कहा? मेरे बारे में ही कुछ कहा होगा। तुम्हें ये यकीन क्यों है कि तुम्हारे बारे में ही कुछ कहा होगा? तुम्हारे हंसने के अंदाज से। क्या तुमने उसे ये बताया है कि मैं भैं भैं करके रोती हूँ और ऐसा करते किस कदर बुरी लगती हूँ? या तुमने उसे ये बताया है कि मैंने तुम्हें थप्पड़ मार दिया था? आलियान लब दबाए अपनी हंसी दबाने की कोशिश करता रहा, और जब मजाकन सिर्फ उसे डराने के लिए अमराहा ने हाथ उसके बालों की तरफ बढ़ाए तो वो कहका लगाता हुआ भाग गया। मैं अब उसे ये बताने जा रहा हूँ कि वो तुम जैसे खूनख्वार जंगली बिल्ली से बच कर रहे। जाते हुए वो कह गया। साई देख रहा था कि अमराहा चुप की चुप ही रह गई है। अमराहा, साई ने उसे मतवज्जो किया। खामोशी से साई को देखकर अमराहा उसके पास से चली आई और बिजनेस डिपार्टमेंट आ गई। काश आज तो उसे आलिया नज़र आ जाए। और कॉरिडोर में दीवार के साथ सर टिकाए, एक सीधी और एक तिरछी टांग खड़ी किए अपने आईफोन के साथ मसरूफ़ वो इसे नज़र आ गया। अमराहा को खुद को देखकर लगता था कि वो इतने बड़े मानचित्र में अकेली रह गई है, जबकि उसे देखकर इसने जाना कि अकेला होना किसे कहते हैं। वो ऐसे खामोश खड़ा था जैसे उसकी ज़ुबान ने कभी कलाम की जहमत ही नहीं उठाई, ना वो ये ख्वाहिश रखती है। कोई इतना खामोश हो सकता है कि उस पर यह गुमान गुजरे। आलियान पर यह गुमान पुख्ता हो रहा था। जिन बहारों को साथ लिए वो चला फिरा करता था, उन सब बहारों को खफा किए, उनसे खफा हुए वो बेनूर सा खड़ा था। उसे देखकर मुस्कुराने पर मायल लोग मुस्कुराहट रोक लेने पर मजबूर हो जाते थे। अमराहा को उसकी इस शबिया ने साकित व जामिद सा कर दिया। क्या ये आलियान था? तुम यहाँ ऐसे क्यों खड़ी हो? वीरा पीछे से आई। उसके हाथ में 2 कॉफ़ी मग थे। मैं तुम्हें ढूंढने आई थी। क्या मैं गुम हो चुकी हूँ? कब? मुझे तुम्हारा फ़ोन चाहिए था। दादा से बात करनी है। मेरे फ़ोन में कुछ मसला है। लाओ, अपना फ़ोन दिखाओ। वो वीरा थी। वीरा 0070। तुम अपना फ़ोन दे रही हो या नहीं? अमराहा ने बुरा मानने की अदाकारी की। अपना फ़ोन तो मैं ठीक कर देती हूँ पागल। वो ख़राब था, मैं घर छोड़ आई हूँ। अमराहा की किस्मत ख़राब कि उसी वक्त उसके बैग की ओपरी जेब में रखे फ़ोन पर किसी का मैसेज आया। किस पागल ने उसे इस वक्त मैसेज भेजा था?
ये कोई वक़्त था भला? वीरा ने दाईं आंख की कमान उचकाई। यानी फ़ोन तो घर है ना अमरहा, है ना? ओह, ये तो मेरे पास ही है। अमरहा की अदाकारी उरूज पर थी। और भी देख लो, क्या क्या तुम्हारे पास ही है जिसे तुम गुमशुदा समझे बैठी हो। ये कॉफ़ी किस लिए है? मेरे और आलियान के लिए। न जाने क्यों, लेकिन उसे लगा कि गर्म कॉफ़ी वीरा ने उस पर उंडेल दी है। वो है कौन आलियान के लिए कॉफ़ी ले जाने वाली? और आलियान क्यों पिएगा उसकी कॉफ़ी? जी नहीं, नहीं पीता वो ऐसे वैसों की कॉफ़ी ट्रीट। सोच का ये रेला एकदम से उसके जहन में आया। वो तेज़ी से जाने लगी और जाते जाते अपने एशियन फ्लैग के नाम से मशहूर हो चुके दुपट्टे को तेज़ी से संभालने की ऑस्कर अवार्ड अदाकारी करते वीरा की कॉफ़ी गिरा बैठी। ओह सॉरी, क्रीमी अवार्ड अदाकारी। वीरा की दाईं आंख की कमान फिर से उचकी। अमरहा, वीरा ने इतना ही कहा था कि अमरहा जल्दी से वापस पलट आई। आलियान उससे नाराज़ है। ठीक है, ऐसा ही है, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि ख्यालात का हुजूम उसके दिमाग में जकड़ की तरह चलने लगा। वो आलियान को देखने क्यों गई थी? क्यों? ये सवाल उसके अंदर बाज़गश्त बन गया। सब ठीक हो जाएगा या बस सब ख़त्म हो जाएगा? अमरहा बिला वजह यूनिवर्सिटी में चक्कर लगाने लगी। उसे किसी पल चैन नहीं था। सो झूठ सच बोलकर उसने अपने आप को तसल्ली दे ली थी, तो वो तसल्ली कायम क्यों नहीं रह रही थी? वो पागल बनी बिला वजह यहाँ से वहाँ घूम रही थी। ये क्या तुम तितली बनी चकरा रही हो? किसी ने कभी उसके पीछे आकर कहा था। मैं यूं नहीं घूम रही हूँ, मैं तुम्हें रोज़ ही यूं नहीं घूमते देखता हूँ। कितना घूमना है तुमने? मुझे ऐसा करना पसंद है, लेकिन ठहरो, तुम रोज़ मेरा पीछा करते हो? एकदम उसके चेहरे के रंग बदले, जैसे उसकी चोरी पकड़ी गई हो। ऐसी बातें मालूम हो ही जाती हैं। तुम मेरी जासूसी करते हो ना? इसे जासूसी का नाम नहीं दिया जा सकता। बैग में से उसने 2 लॉलीपॉप निकाले। एक खुद खाने लगा, एक उसके आगे किया। क्या तुम दाइम के लिए काम कर रहे हो? उसे ये खौफ रहता है कि यूनिवर्सिटी में मैं ज़रूर कुछ उल्टा सीधा करके पाकिस्तान का नाम ले डूबूंगी। उसे मेरी समझदारी पर शक क्यों है आखिर? लॉलीपॉप मुंह में दबाए वो जी जान लगाकर हंसा। तुम बातों को कितने रुख दे डालती हो अमरहा। तुम ऐसी बातें करना कहाँ से सीखती हो? ना मैं तुम्हारी जासूसी कर रहा हूँ, ना ही दाइम ने मुझे तुम्हारे पीछे लगाया है। वैसे पाकिस्तान में तुम काफ़ी मकबूल रही होगी। अमरहा सन्नाटे में आ गई। इसे कैसे मालूम ये? इस बात से तुम्हारा क्या मतलब है आखिर? उसका रंग फक हो गया। लॉलीपॉप मुंह से निकालकर वो बुलंदो बांग कह के लगाने लगा। तुम्हारी शक्ल बता रही है कि मेरी बात को फिर से तुमने अपनी मर्जी का रंग दे डाला है। तुम बातों को अपनी मर्जी के रंग देती हो और ऐसे गुस्सा करती हो, भड़कती हो और चिढ़ जाती हो। कितना ज़रखेज़ दिमाग है तुम्हारा अमरहा। मैंने आज तक इतना ज़रखेज़ दिमाग किसी का नहीं देखा। अमरहा नित नई सोचों की अजीम काश्तकार। हाँ हाँ हाँ, ये पकड़ो अपना लॉलीपॉप। मैं नहीं खाती ये, बच्ची नहीं हूँ मैं। वो बुरा मान गई और आगे बढ़ गई और वो लॉलीपॉप हाथ में पकड़े उसके पीछे हो लिया और तब तक उसके पीछे ही रहा जब तक उसने वो लॉलीपॉप खा नहीं लिया। खुद से और सोचों से थककर अमरहा ने खुद को थका डाला। ऐसी थकन जो किसी आराम और दवा से जाने वाली ना थी। खेल तमाशा किताब 10 बार से ज़्यादा लेडी महर को सुनाई जा चुकी थी। मास्टर हॉली और रजनी ने शटल कॉक में देर तक राज किया था। लेडी महर का दिल ही नहीं पड़ता था इस किताब को सुन सुनकर, और अमरहा को ऐसे याद हो गई थी कि वह आराम से शुरू से आखिर तक तकरीर की तरह उसे सुना सकती थी। 10वीं बार तो अमरहा ने किताब पकड़ने की सहमत ही की थी, वरना किताब तो उसे असबर हो चुकी थी। फिर अमरहा उन्हें एक मोहब्बत 100 अफसाने सुनाने लगी। नहीं नहीं, इशफाक अहमद के लिखे नहीं, यूनिवर्सिटी में लिखे जाने वाले चलते फिरते अफसाने। साई की तरफ से तो कोई मसला नहीं होगा, लेकिन दीपा गुजरात से है और सुना है उसके ख़ानदान वाले ख़ासे रिवायती हैं। उन्हें अगर मालूम हो जाए कि दीपा एक स्याह फॉर्म ईसाई को पसंद करने लगी है तो मुश्किल से ही उसे एक भी दिन यूनी में रहने दें। लेडी महर सर हिलाती रही। उन्हें साई की कहानी ने जज्बाती कर दिया था। मुझे तो आलगन की फ़िक्र होने लगी है तुम्हारी कहानियाँ सुन सुनकर। अमरहा ने लेडी महर को देखकर नजरें चुरा ली। शार्लेट भी आने वाली है, फ़ोन आया था उसका।
आलियान भी शायद किसी नमूने को पसंद कर चुका होगा। वो खामोश सी हो गई। आलियान कितना भी इनकार करे, मैं जल्द ही उसकी शादी कर दूंगी। वो कहता है कामयाब बिजनेसमैन बन जाऊंगा तो सोचूंगा, लेकिन तब तक शायद मैं देख न सकूं। मुझे इनकार तो नहीं करेगा, लेकिन मैं ज़बरदस्ती नहीं करना चाहती। आप उससे बहुत प्यार करती है ना? नहीं, वो मुझसे बहुत प्यार करता है। उसकी मोहब्बत मुझे हैरान कर देती है। मैंने 1 साल पहले उसे मना किया था कि मुझसे पूछे बगैर वो घर ना आया करे। देख लो, मेरी सालगिरह के अलावा वो कभी मुझसे पूछे बगैर घर नहीं आता। वो कुछ ना कहे मुझसे, मेरे लिए कुछ खास ना करे, मुझे खबर हो जाती है कि मेरे 10 बच्चों में से सबसे ज़्यादा वो मुझसे मोहब्बत करता है। दूसरे बच्चे एहसानमंद होकर अकीदत में मुझसे मोहब्बत करते हैं, लेकिन पहली बार जब मैंने उसे गोद में बिठाया और उसकी रोती हुई आंखों को चूमा, तो वो ऐसे मेरे सीने से लग गया जैसे मुझ में समा जाएगा। वो मुझसे बहुत बार पूछता था, मैं उसे छोड़कर तो नहीं जाऊंगी। उसकी माँ के बाद मैं दूसरी औरत हूँ जिससे वो बेतहाशा मोहब्बत करता है, और मुझे यकीन है तीसरी औरत उसकी बीवी होगी जिस पर वो कुर्बानी हो जाएगा। आलियान बहुत समझदार है, लेकिन बास मामलात में वो बहुत शिद्दत पसंद भी है। आलियान के माँ बाप, ख़ानदान, उसने हिम्मत करके पूछा। एक बार पहले भी उसने ये हिम्मत की थी और लेडी महर ने कहा था कि वो अपने बच्चों के माजी के बारे में उनके अलावा किसी और से बात करना नहीं चाहती। ये बहुत हसास मामला है। तुम आलियान की दोस्त हो अमरहा, लेकिन ये गलती कभी न करना उससे उसके माजी के बारे में पूछने की। एक बार मैंने कोशिश की थी। उसने मुझसे दरख्वास्त की थी कि मैं इस बारे में कभी बात ना करूं। वो तकलीफ़ से गुजरना नहीं चाहता। इतने से जिक्र पर ही वो कई दिन गुमसुम रहा था। एक दिन वो ठीक हो जाएगा, मैं जानती हूँ। हर दुख और सदमे के फड़ने का अपना एक अलग वक़्त और अंदाज होता है। मेरे लिए तो यही बहुत है कि वो अपनी ज़िंदगी में खुशबाश है। बहुत मुश्किल से मैंने उसे ठीक किया था। जब तक वो और ठीक ना हो जाए, मैं किसी को उसे तकलीफ़ देने नहीं दूंगी, वो कोई भी हो। ख़ानदान के नाम पर उसके पास एक माँ थी जो जवानी में ही मर गई। अब मैं हूँ उसका ख़ानदान, इसीलिए मुझे डर लगा रहता है कि वो किसी एशियाई लड़की को पसंद ना कर ले। ज़ात पात, ख़ानदान, ये सब एशियाई लोगों के लिए बहुत अहम होता है। 1 साल पहले यूनिवर्सिटी में आलियान का एक दोस्त बना था। पाकिस्तान से था। अच्छा दोस्त था उसका। लेकिन जब उसे मालूम हुआ कि आलियान की माँ एक ईसाई औरत थी, तो उसने आहिस्ता आहिस्ता आलियान से ताल्लुक़ ही ख़त्म कर लिया। कहाँ वो आलियान को अपनी ज़मीनों और बागों की सैर के लिए बुला रहा था। आलियान बहुत आबदीदा हुआ था उस लड़के के सलूक से। ज़माने जाहिलियत में जो लोग बुतों की पूजा करते थे, जो मुशरिक थे, और फिर वो मुसलमान हो गए, लेकिन उनमें से बहुत सौ के घर वाले मुसलमान ही हुए थे। तो क्या जो मुसलमान हो चुके थे वो इसलिए काबिल नफ़रत रहे होंगे कि उनके ख़ानदान के लोग अभी भी मुशरिक हैं? जब आलियान छोटा था तो मैंने उसे बताया कि उसके कागजात में 2 मज़ाहिब लिखे गए हैं, इस्लाम, ईसाईयत। उसे दोनों मज़ाहिब की तालीम दी गई। मैंने उसे दरख्वास्त की कि वो बालिग होने तक कोई ऐसा काम न करे जो इस्लाम के मुनाफी हो, और उसने मेरी दरख्वास्त मानी। मैंने ईसाई बच्चे भी पाले हैं अमरहा, लेकिन मैंने कभी उनकी मजहबी तालीम में अपनी खुदगर्जी को आड़े नहीं आने दिया। मैं चाहती तो सब बच्चों को इस्लाम कबूल करने के लिए कह सकती थी। वो मुझसे इतने मुतासिर थे कि फ़ौरन मेरी बात मान लेते। वो मुझे खुदा के बाद का दर्जा देते थे, लेकिन मैं अपनी ज़ात में छोटी हो जाती। मेरे 2 बेटे इस्लाम की स्टडी कर रहे हैं। अल्लाह को मंजूर हुआ तो वो मुसलमान हो जाएंगे। शार्लेट और मॉर्गन कभी गैर मुनासिब लिबास नहीं पहनती। मेरे लिए इतना ही बहुत है। मेरी रिवायत में से उन्होंने कुछ को अपना लिया है। वो मुझे वज़ू करवाते रहे हैं। मैं कुरान पढ़ा करती थी तो मेरे पास बैठ जाया करते थे। अज़ान पर खामोश हो जाते हैं। उन्हें याद होता है रमज़ान कब आएगा, ईद कब होगी। जो अहादीस फरमान मैंने उन्हें सुनाए हैं वो उन्हें याद हैं। देखो अमरहा, हम सच्ची मोहब्बत से सब कुछ कर सकते हैं, सब, लेकिन खुदगर्जी, तंग दिली, तासुब को दिल से ख़त्म करना होता है। दिल को साफ़ करो, पाक करो, तो ही मोहब्बत मुक़द्दस होकर उड़ती है। जैसे मुक़द्दस हस्तियों पर खुदाई पैगामात नासिल होते हैं, मोहब्बत भी खुदाई पैगाम ही तो है।
محبت حساب کتاب سے بری ہوتی ہے۔ دل میں بال برابر بھی فرق ہو تو محبت اپنا رخ بدل لیتی ہے، منہ پھیر لیتی ہے۔ اس کے ابدی قیام کے لیے وجود کو پاکیزہ رکھنا پڑتا ہے۔ امرحا خاموش تھی، اسے خاموش ہی رہنا تھا۔ چند دنوں بعد اس نے ایک سوٹڈ بوٹڈ آدمی کو تیز آواز میں نشستگاہ میں بحث کرتے سنا۔ نشستگاہ کا دروازہ بند تھا، پھر بھی اس آدمی کی آوازیں باہر تک آ رہی تھیں۔ کون ہے یہ؟ امرحا نے سادھنا سے پوچھا۔ معلوم نہیں، 1.5 سال پہلے بھی یہ یہاں آیا تھا، کافی بحث کر کے گیا تھا، پولیس بلوانی پڑی تھی، بعد میں یہ گھر کے اطراف میں گھومتا پھرتا بھی دیکھا گیا تھا۔ امرحا نے رات کو لیڈی مہر سے پوچھا تو انہوں نے سختی سے ایسا تاثر دیا کہ امرحا معذرت کر کے اٹھ آئی، یعنی دور رہو اس معاملے سے، اور امرحا دور ہو گئی۔ رات کو وہ اپنے کمرے کی کھڑکی کے پاس رکھی کرسی پر بیٹھی پڑھ رہی تھی کہ اس نے عالیان کو دیکھا، اور یہ پہلی بار تھا کہ اسے دیکھ کر اسے بہت برا لگا۔ اس کی سائیکل کے پیچھے ویرا بیٹھی تھی۔ شٹل کاک کے باہر اسے اتار کر وہ چلا گیا اور ویرا ذرا سے لنگڑاتی ہوئی اندر آ گئی۔ کیا ہوا تمہارے پاؤں کو؟ امرحا نے بڑی تنقیدی نظروں سے اس کے پیر کو دیکھا۔ اسے اس کے پیر کی قطعاً کوئی فکر نہیں تھی۔ سڑک پر گر گئی تھی، ہلکی سی چوٹ آ گئی ہے۔ تمہاری سائیکل کہاں ہے؟ آج تو میں سائیکل پر گئی ہی نہیں، تو تم واپس کیسے آئی ہو؟ ویرا نے بڑے آرام سے اسے دیکھا۔ امرحا، تم نے کھڑکی سے دیکھ تو لیا ہے کہ مجھے عالیان چھوڑ کر گیا ہے۔ امرحا کو خاموش ہو جانا پڑا۔ یعنی اس کا پاؤں ٹوٹا تو اس نے عالیان سے کہا کہ مجھے گھر چھوڑاؤ رات کے اس وقت، اور وہ بھی آ گیا۔ رات گہری سیاہ ہو گئی اور نیند سے اڑان بھر لی۔ ساری رات آسمان سے سیاہی برستی رہی، سب کچھ اس سیاہی کے لبادے میں ملفوف ہو گیا۔ اس کے لیے اگلی کئی راتیں سونا دوپہر ہو گیا۔ اس نے پھر سے ہمت کی عالیان کے پاس جانے کی، دوبارہ گئی اور اس کی پشت دیکھ کر سہم کر پلٹ آئی۔ وہ آنکھیں جو اسے دیکھ کر جگمگایا کرتی تھی اب اسے پہچاننے سے بھی انکاری ہو جاتی، تو وہ روز سی پڑتی اور پھر ایک بار وہ اسے مخاطب کرنے کی جرت کر بیٹھی۔ عالیان، وہ اپنی کسی دوست کے ساتھ بات کر رہا تھا، دوست چلا گیا تو وہ اس کی طرف پلٹا۔ اتنی دیر لگی اسے پلٹنے میں، اس سے اگلی بات نہ ہو سکی اور گھبرا کر اس نے بیگ میں سے ایک عدد چاکلیٹ اس کے آگے کی۔ یہ لو، میری طرف سے ٹویٹ۔ ایک لمحے کے لیے ہی صحیح، لیکن وہ حیران ہوا۔ میں تمہارے لیے لائی ہوں۔ امرحا نے مسکرانے کی کوشش کی جبکہ وہ رو دینے کو تھی۔ میں ٹویٹ نہیں لیتا، اس نے اپنا رخ موڑ لیا۔ تو مجھے دے دو، میں ابھی بھی لیتی ہوں۔ اس کی پشت سے وہ بولی، آواز کانپ رہی تھی اور وہ خود بھی۔ عالیان نے ذرا سی گردن موڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ وہ لاجواب ہو چکا تھا، صرف ایک لحظے کے لیے وہ پرانا عالیان نظر آیا اور پھر وہ تیزی سے آگے بڑھ گیا، جیسے کسی بھولے بھٹکے انسان نے اسے راستہ پوچھنے کے لیے روکا تھا۔ کتنا کچھ بدل گیا ہے، کتنا کچھ بدل رہا ہے۔ امرحا نے اسے دور تک جاتے دیکھا اور جب وہ نظر آنا بند ہو گیا تو پلٹ گئی۔ جس وقت وہ پلٹی اس وقت عالیان نے اسے بہت دور سے خود کو مکمل چھپا کر جاتے دیکھا۔ اسے اس کے پیچھے جانے کی کوئی حاجت نہیں رہی تھی، نہ وہ یہ چاہتا تھا کہ وہ اس کے پاس آیا کرے۔ اسے خود کو اس سے دور ہی رکھنا تھا، وہ خود کو دور ہی لے گیا تھا۔ لیکن رات بھر جاگنے کے بعد وہ منہ اندھیرے ہال سے نکل گیا تھا۔ گھٹن کا یہ عالم تھا کہ اسے لگتا تھا زمین و آسمان آپس میں مل رہے ہیں اور وہ ان دونوں کے درمیان دب کر مر جائے گا۔ پہلے وہ ہال کے باغ میں آیا، اس نے اپنا سانس بحال کرنا چاہا لیکن ایسا نہ کر سکا اور اسے تیز تیز سڑک پر بھاگنا پڑا۔ ہر چیز اسے خوفزدہ کر رہی تھی، اس کا دم گھوٹ رہی تھی۔ وہ بھاگتا رہا اور شہر کے اندر ہو کر بھی شہر سے دور نکل گیا۔ اگر وہ کسی سے بھاگ رہا تھا تو وہ کسی اس کے اندر تھا اور اس کسی کو وہ اپنے ساتھ لیے بھاگ رہا تھا۔ وہ کسی ایک مارگریٹ تھی، ایک ولید البشر، ایک سسکیاں پھٹتا ہوا، ایک دھت کاٹتا ہوا۔ دو لوگوں سے سجا میدان حشر تھا اور ہر طرف خون ہی خون تھا۔ مارگریٹ کی معصومیت کا، شدت کا، عقیدت کا، محبت کا۔ آخری چیز کوڑیوں کے مقابل دوسرے پلڑے میں رکھی گئی تھی اور بے وزن رہی تھی۔ اس وقت اسے اپنی ذات سمیت دنیا کے کسی عجوبے سے کوئی دلچسپی نہ رہی۔ اسے کسی عروج، کسی کامیابی، کسی زندگی کی چاہ نہ رہی۔ اپنی ذات کی حکمرانی میں اس نے ایک غلام کی حیثیت اختیار کر لی۔ نئے جہانوں کی دریافت کے خواب پست ہوئے۔
یہ خیال ہی اسے دیوانگی لگا کہ اب وہ پہلے کی طرح ٹھیک ٹھیک زندہ رہ سکے گا۔ اس پر ہر خیال گراں گزرا سوائے موت کے خیال سے۔ اس پر وارد ہونے والی چیزوں میں آگے بھی موت رہی اور پیچھے بھی، اول بھی، آخر بھی، ضروری بھی اور اشد بھی۔ وہی سب اس کے ساتھ ہونے لگا جو مارگریٹ کے ساتھ ہوا تھا۔ اپنے بیٹے سے بے تحاشا محبت کے باوجود وہ اس کے لیے زندہ نہ رہ سکی، اور ولید البشر سے نفرت کے باوجود وہ اس کے لیے مر گئی۔ اس میں قصور مارگریٹ کا نہیں تھا، اس میں قصور اس در فنا کا تھا جو محبت کی مٹھی میں بند ملتا ہے۔ ایک ہی رات میں یہ در فنا اس کے وجود کی سیپی میں آن براجمان ہوا، اور وہ اس کیفیت میں آ گیا جس میں پل سے چھلانگ لگا دی جاتی ہے، کن پٹی پر پستول رکھ لی جاتی ہے اور ٹریگر دبانے میں تعامل نہیں کیا جاتا، یا سر کے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑ کر در و دیوار سے ٹکریں ماری جاتی ہیں اور دل کے مقام پر مکے مارے جاتے ہیں۔ یہ نقطہ فنا ہوتا ہے، بس مٹ جانے کی خواہش اس کا آغاز ہوتا ہے۔ اس نے پل سے چھلانگ لگائی، نہ ٹریگر دبا سکا، بس آب فنا پیے دیوانوں کی طرح شہر بدلتے مولک گھومتے چلتے آلیان مارگریٹ کو فنا کرتا رہا۔ وہ قبرستان مارگریٹ کے پاس بھی گیا تھا۔ وہ وہاں مارگریٹ کے مرنے کے بعد پہلی بار خود چل کر گیا تھا۔ کڈز سینٹر میں قبرستان جانے کا انتظام کیا جاتا تھا، لیکن وہ سختی سے انکار کر دیا کرتا تھا۔ اسے اس مارگریٹ کے پاس نہیں جانا تھا جو اب تابوت میں تھی۔ کیا تھا اگر وہ اس ایک کمرے کے گھر کے تابوت میں خود کو زندہ مردہ رکھنے پر قدرت رکھ لیتی۔ اب وہ اس کے پاس آیا تھا تو اس کے ہاتھ میں پھول نہیں تھے، لیکن آنکھوں میں آنسو بہت تھے۔ مارگریٹ کی قبر کو ہتھیلی سے مسلتے اس کے اپنے اندر سے کچے گوشت کی دھیمی آنچ پر چلنے کی بسانت آنے لگی۔ اس نے خود کو سونگا، پاگلوں کی طرح سونگا۔ وہ تو مارگریٹ بن رہا تھا۔ اسے خوف آیا، خوف سے وہ وہاں سے بھاگا۔ اسے مارگریٹ تو نہیں بننا تھا، جبکہ وہ مارگریٹ ہی بن رہا تھا، یعنی وہ مارگریٹ سے ملنے نہیں، اس کے تابوت میں جگہ لینے گیا تھا۔ وہ مانچسٹر سے دور ہو گیا۔ اس نے زمین کی حدوں سے نکل جانا چاہا۔ وہ بے سمت سفر کرتا رہا۔ وہ ایک ہی ٹرین میں، ایک ہی نشست پر، دن بھر رات بھر بیٹھا رہتا۔ وہ کسی بھی ایک شہر کی ایک ہی سڑک پر کروڑوں بار چکراتا رہتا، چابی کے گڈے کی طرح، چلتا تو چلتا ہی رہتا، رکنا فراموش کر دیتا، بیٹھتا تو صدیاں گزار دیتا۔ وہ فیصلے کی کیفیت میں تھا، نہ نتیجے کی۔ وہ آڑ تھا نہ پار، بس وہ گم ہو چکا اور خود کو ڈھونڈنے کی رتی برابر کوشش نہ کرتا ہوا عالیان تھا، جیسے اس پر سب آشکار ہو چکا تھا اور وہ سب سے انجان بھی تھا۔ دیکھو، میں کود جاؤں گی ولید، ہاں میں کود ہی جاؤں گی، آ کر مجھے روک لو۔ لو میں کود رہی ہوں، آؤ ولید، آ جاؤ۔ آخری سفر سے پہلے آخری جملے میں سے ایک یہ جملہ بھی تھا۔ وہ سہم کر مارگریٹ سے لپٹ جاتا کہ وہ اٹھ کر بھاگ نہ جائے اور کود نہ جائے، اور وہ زندگی کے اس طرف کود ہی گئی، اور زندگی کے اس طرف اس کا بیٹا بیٹھا تھا، لندن برج پر۔ مارگریٹ کو لندن برج پسند تھا۔ ان دونوں کی آخری تصویر وہیں لی گئی تھی۔ کود جانے کا خیال اس کے ذہن میں باغ دوڑ رہا تھا۔ وہ ایک بینچ پر بیٹھا تھا۔ تم یہاں بیٹھو، میں تمہارے لیے کچھ کھانے کو لاتی ہوں۔ ایک افریقی عورت کی مشقت زدہ اور تھکی ہوئی آواز آئی۔ وہ ایک 8 سالہ بچے کو اس کے پاس بٹھا کر خود چلی گئی۔ بچہ لاغر اور بیمار سا تھا۔ ماں کو دور جاتے دیکھتے رہنے کے بعد اس نے اپنے قریبی رکھے تھیلے کو کھولا اور اس میں سے کسی قدر عقیدت سے 3 گھوڑوں کا گول گول گھومنے والا کھلونا نکالا۔ کھلونا کافی خستہ حال اور ٹوٹا پھوٹا سا تھا۔ بچے نے انگلی کو ایک گھوڑے کی اگلی ٹانگوں میں پھنسا کر اسے گول گھما دیا۔ تینوں گھوڑے آگے پیچھے بھاگنے لگے اور گھوڑوں کے ٹاپوں اور ہنہنانے کی آوازیں کھلونے میں سے نکلنے لگی۔ بچہ ایسے مسکرانے لگا جیسے کسی ایک گھوڑے پر وہ خود سوار ہو، سب سے آگے والے پر۔ گھوڑوں کے ساتھ اس کی مسکراہٹ دوڑنے لگی۔ بچے کے ننھے سے کہکہے نے عالیان کو متوجہ کیا، پھر اس کی جاندار مسکراہٹ نے۔ بچہ ساری دنیا سے بے نیاز گھوڑوں کو دوڑا رہا تھا۔ تم انہیں دوڑانا چاہتے ہو؟ بچے نے اجنبی کی نظریں خود پر محسوس کر کے اسے اپنا خزانہ استعمال کر لینے کی اجازت دینی چاہی۔ یہ دیکھو، یہ ایسے چلتا ہے۔ اس نے گھوڑے کی اگلی ٹانگوں کو پکڑ کر گھمایا۔ اور سنو، ان کی آوازیں کتنی پیاری ہیں۔ میں نے کبھی اتنی پیاری آوازیں نہیں سنی، تم نے بھی نہیں سنی ہوں گی۔ کھلونا اس نے عالیان کے کان کے قریب کیا
اور یہ سب کرتے وہ ایسے پرجوش سا تھا کہ ایک اجنبی اس کے کھلونے سے متاثر ہو چکا ہے۔ عالیگان نے بچے کو ایسے دیکھا کہ وہ ان دنوں ہر چہرے کو دیکھ رہا تھا کہ یہ سب کیوں زندہ ہے، کیا انہیں نہیں مرنا؟ اسی پل اس کے اندر کسی قوت نے اسے اکسایا کہ وہ بچے سے مکالمہ کرے اور پھر اس مکالمے پر وہ خود کو آر یا پار کرے۔ یہ قوت اتنی شدت سے اس کے اندر جاگی کہ اتنے دنوں سے ایک لفظ بھی منہ سے نکلنے کی زحمت نہ کرتے عالیگان نے خود کو بولتے پایا۔ اس نے بچے کے ہاتھ سے کھلونا لے لیا۔ یہ تو ٹوٹا ہوا ہے، اس نے قدرے صفاقی سے کہا۔ بچے کا بیمار چہرہ پھیکا سا پڑا اور اسے اپنی پیاری چیز کے لیے ایسے کلمات پر صدمہ پہنچا۔ نہیں، یہ بالکل ٹھیک ہے، اس نے اس انداز میں کہا کہ دنیا کا کوئی انسان اسے جھٹلا نہیں سکتا تھا۔ دیکھو، اس گھوڑے کی دم نہیں ہے، اس والے کا سر نہیں ہے، اور اس گھڑ سوار کا بازو ٹوٹا ہوا ہے۔ اس بات سے اسے اور صدمہ ملا، لیکن اس نے ایسا انداز اپنا لیا کہ وہ اس بات کے خلاف بھی ڈٹ کر دکھا سکتا ہے۔ اس سے فرق نہیں پڑتا، یہ گھوڑے پھر بھی دوڑتے ہیں، اس نے اس انداز میں ہنس کر کہا جیسے عالیگان پاگل ہو۔ عالیگان پاگل ہی تھا، وہ بچے کی بات پر سن ہو گیا۔ اس سے فرق نہیں پڑتا، یہ گھوڑے پھر بھی دوڑتے ہیں۔ یہ گونج اس کے کانوں کے پردوں سے کہیں اندر آ گئی، بہت دور تک۔ بچے نے جو فلسفہ اپنا رکھا تھا وہ فلسفیوں کے بس کی بات نہ تھی۔ اگر ان سب گھوڑوں کی ٹانگیں ٹوٹ جائیں، سر بھی، اور سب گھڑ سوار مر جائیں تو اس کی آواز کانپ رہی تھی۔ یہ پھر بھی دوڑیں گے، میں انہیں دوڑا ڈالوں گا اور گھڑ سواروں کو میں مرنے نہیں دوں گا۔ بچے نے انقلاب برپا کر دینے والے انقلابی کے سے انداز میں ہاتھ کی مٹھی کو ہوا میں لہرا کر کہا، یہ دیکھو، اس نے ایک گھڑ سوار پر انگلی رکھی۔ یہ ٹوٹ کر گر چکا تھا، تمہاری زبان میں یہ مر چکا تھا، میں نے اسے گھوڑے کی پیٹھ پر رکھ کر باندھ دیا۔ تم غور کرو گے بھی تو بھی تمہیں وہ باریک مضبوط دھاگا دکھائی نہیں دے گا جس سے میں نے اس گھوڑ سوار کو باندھا ہے۔ کرو غور، ڈھونڈو وہ دھاگا۔ عالیگان نے غور کیا، وہ دھاگے کو ڈھونڈ نہ سکا۔ بچہ اس معاملے میں اپنے فن کی بلندیوں پر رہا تھا۔ میں نے کہا نا، میں گھڑ سواروں کو مرنے نہیں دوں گا، میں انہیں زندہ رکھنا جانتا ہوں، یہ گھوڑے کی پیٹھ پر ہمیشہ موجود رہیں گے۔ بچے نے آخری مار کا بھی سر کر لینے والے سپہ سالار کی آواز کی کھنک کی طرح کھنک کر کہا، میں نے کہا نا، میں گھڑ سواروں کو مرنے نہیں دوں گا، میں انہیں زندہ رکھنا جانتا ہوں۔ یہ فکرہ عالیگان کے اندر آسمان پر نکلنے والی دھنک کی طرح پھیل گیا، اور اس کی چابی یہ بھی ٹوٹی ہوئی ہے۔ اس کے اندر چھپ کر بیٹھے پرانے عالیگان نے دعا کی کہ کاش بچہ اسے لاجواب کر دے۔ بچے نے فاتحہ کی سرے بسجود ہوتی مسکراہٹ کو اپنے ہونٹوں پر سجا لیا۔ اس کی چابی ہے میرے پاس، جو کبھی نہیں ٹوٹے گی۔ یہ دیکھو، اس نے وہ انگلی جو وہ گھوڑے کی ٹانگوں میں اڑس کر انہیں دوڑاتا رہا تھا اٹھائی۔ یہ ہے اس کی چابی، میں ہوں اس کھلونے کی چابی، کہہ کر اس نے گھوڑوں کو اس عظیم چابی کے ذریعے پھر سے دوڑایا، اور مایوسی کے میدان میں امید کے گھوڑ سوار دوڑنے لگے۔ اس نے اسے لاجواب کر دیا تھا۔ سیپی نے منہ کھولا اور در فنا کو اگل دیا، کیونکہ انسان پر یہ جائز نہیں کہ اپنے اندر وہ اسے جگہ دے۔ اس آب فنا کا چشمہ اس پر حرام کیا گیا ہے، حرام تر۔ ایک بچہ بھی جانتا ہے ٹوٹے ہوئے کھلونے کو کیسے چلایا جائے گا۔ میں ہوں اس کی چابی۔ گھوڑ سوار مقابلے کے جوش سے لڑکار اٹھے۔ گھوڑوں کی ٹاپوں نے دلدلی جنگلوں کو بھی پچھاڑ ڈالا۔ ان پر انسان سوار تھے، وہ انسان جو بزدلی اور کم ہمتی کے سمندروں کو بھی پاٹ جاتے ہیں۔ گھوڑے کو گرنے نہ دو، گھڑ سوار کو مرنے نہ دو۔ اقوال یاد کر کے زندگی گزارنے کی کوشش کرتی مارگریٹ کو کاش کو یہ فلسفہ سکھا دیتا، اور اب وہ زندہ ہوتی اور اس کا بیٹا پل کے دہانے نہ بیٹھا ہوتا۔ جو انسان روتا ہے وہ آسمانی فرشتوں کو رنجیدہ کر دیتا ہے۔ فرشتے کیوں رنجیدہ ہوتے ہیں ماما؟ انسان کو رونے کے لیے نہیں بنایا گیا، اس پر اشرف ہونے کا تاج سجایا گیا ہے۔ اس تاج کو سجا کر انسان روئے گا تو رنجیدہ ہی کرے گا نا۔ انہوں نے انسان کی تخلیق دیکھی ہے، اور وہ یہ کیسے فراموش کر سکتے ہیں کہ انسان کو وہ علم و حکمت عطا کی گئی جو انہیں نہیں دی گئی۔ اگر انسان وہ منظر دیکھ لے جب کائنات کا رب اس کی تخلیق کا فیصلہ کرتا ہے اور نطفے میں جان ڈالتا ہے اور اسے پروان چڑھاتا ہے اور لوح پر اس کا نام لکھا جاتا ہے اور فرشتوں کو اس بندے کے لیے ذمہ داریاں سونپی جاتی ہیں،
تو انسان صرف اور صرف اپنے مقصد حیات کے لیے جدوجہد کرے، وہ دکھ پر صبر کرے، نعمت پر شکر کرے، وہ زندگی کو بامقصد بنانے کو بندگی جانے۔ رتبوں میں سب سے پہلا رتبہ تخلیق میں لائے جانے کا ہوتا ہے، اور ہر تخلیق پا جانے والے کو اس رتبے پر فخر و شکر کرنا چاہیے۔ ماما مہر نے اسے اپنی گود میں بٹھا کر کہا تھا، اسے یہ یاد تھا، اسے وہ بھول گیا تھا تو ہی اس حالت میں یہاں بیٹھا تھا۔ زندگی میں جو جذبہ آپ کو برباد کرنے لگے اس جذبے سے دور ہو جائیں، کیونکہ انسان کو یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ اس کی تخلیق کا فیصلہ خدا نے کیا ہے۔ وہ اپنا خدا خود نہیں بن سکتا، وہ خود کو برباد نہیں کر سکتا۔ بچے کی پیشانی چوم کر آلیان وہاں سے اٹھ آیا۔ اسے مارگریٹ نہیں بننا تھا۔ اس کے پیچھے بچہ گھوڑے دوڑا رہا تھا، سانس بچا رہا تھا، کیونکہ اس کھلونے کی چابی وہ خود تھا، اور وہ گھڑ سوار اس وقت تک نہیں گر کر مریں گے جب تک وہ چابی سلامت تھی۔ زندگی کھیل نہیں ہے، زندگی میدان ہے، ابد کا میدان، اور ابد کی زندگی کے لیے گھوڑے گرنے نہ دے، گھڑ سوار کو مرنے نہ دے۔ یہ فرض ہے، ورنہ انسان اشرف ہونے کا شرف کھو دے گا۔ یہ حقیقت ہے۔ وہ مانچسٹر واپس آیا تو رات ہو چکی تھی۔ وہ اپنی جاب پر ہارڈ راک آ گیا۔ مجھ سے کچھ نہ پوچھنا، کارل نے اس کی آ کر گردن دبوچ لی تھی۔ دوبارہ ایسے غائب نہ ہونا، اسے ایک گھونسا چڑھ کر اس نے چلا کر کہا تھا، اور آج رات کو کارل اسے زبردستی سڑک پر گھسیٹ لایا تھا۔ دونوں مٹر گشت کرنے لگے۔ آتے ہوئے کارل ایک ہال میٹ کا پیزا اٹھا لایا تھا جو وہ اپنے کمرے میں اکیلا چھوڑ کر خود ذرا سی دیر کے لیے ادھر ادھر ہو گیا تھا۔ تمہارا کب تک ٹھیک ہونے کا ارادہ ہے؟ پیزا کو سونگ سونگ کر کھاتے اس نے بھرے ہوئے منہ سے پوچھا۔ میں ٹھیک ہوں، تم اپنے ٹھیک ہونے کے بارے میں مجھ سے زیادہ نہیں جان سکتے۔ جب تم چھوٹے تھے تب تم ایسے رہا کرتے تھے۔ ٹھیک ہے، ابھی میں پورا ٹھیک نہیں ہوں۔ چلو پھر یہ بتاؤ، پورے ٹھیک کب تک ہو جاؤ گے؟ زندگی ایک عجیب مضمون ہے کارل۔ بالکل نہیں، زندگی ایک خالی مضمون ہے۔ یہ مضمون پڑھا جانے والا نہیں، لکھا جانے والا ہے۔ اسے ہم لکھتے ہیں۔ یہ زندہ دل ہوگا، رنگین یا کامیاب، یہ ہم طے کرتے ہیں۔ یہ مشکل ہوگا، بیکار یا فضول، یہ بھی۔ اس کا عنوان ہم ہیں، میں کارل، تم آلگان۔ مجھے دیکھو، کیا تم نے مجھے کبھی روتے ہوئے دیکھا ہے؟ میں نے خود کو خود کبھی روتے ہوئے نہیں دیکھا۔ سینٹر میں جس دن تم سے شرارت کی تھی، تمہاری رونی شکل دیکھ کر کی تھی، ورنہ تم جیسے بچے مجھے ویسے بھی پسند نہیں تھے۔ تم میرے مزاج کے نہیں تھے۔ جانتا ہوں، میری سمجھ میں نہیں آ رہا میں تمہارے ساتھ اتنا اچھا کیوں بن رہا ہوں۔ پر سنو، ایک دن چرچ میں سروس کے بعد فادر نے مجھے روک لیا۔ میں خاموش اور اداس رہا کرتا تھا۔ کافی چھوٹا تھا میں اس وقت۔ وہ کئی بار مجھے سمجھا چکے تھے کہ زندگی کو ایسے اداس ہو کر نہ گزاروں۔ اس دن انہوں نے میرے سامنے ایک گلاس توڑا، گلاس گر کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ کیا میں ان ٹکڑوں پر ننگے پاؤں چلنا چاہوں گا۔ میں نے انکار کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ دکھ ٹوٹا ہوا گلاس ہے، کرچیاں اور ٹکڑے، ان پر چل کر ہم خود کو زخمی ہی کر سکتے ہیں۔ بس جو ہو چکا ہے اسے بدلا نہیں جا سکتا۔ گلاس ٹوٹ چکا ہے، اب کچھ نہیں ہو سکتا۔ ٹوٹے ہوئے گلاس کو اٹھاؤ اور باہر پھینک دو۔ اس کی کرچیوں پر خود کو گھسیٹتے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ یہ کم عقلی اور بیوقوفی ہے، جبکہ انسان سے عرفہ توقعات وابستہ کی جاتی ہیں۔ کارل سارا پیزا کھا چکا تھا اور خالی ڈبہ ڈسٹ بن ڈھونڈ کر اس میں ڈال چکا تھا۔ یہ سب باتیں کر کے میں نے یہ بھی ثابت کر دیا ہے کہ میں تم سے زیادہ سمجھدار اور بہادر ہوں۔ آلگان خاموش ہی رہا۔ اگر تم اس کی وجہ سے اپسیٹ ہو تو میں اسے یونی سے نکلوا سکتا ہوں، کارل نے سنجیدگی سے کہا، اور تمہیں اس کی ٹویٹ لے لینی چاہیے تھی، لے کر مجھے دے دیتے۔ کسے نکلوانے کا کہہ رہے ہو؟ امرہا کو؟ کارل کو حیرت ہوئی اس کے انداز پر۔ کون امرہا؟ کارل خاموش اسے دیکھتا رہا، پھر کندھے اچکا دیے۔ کون امرہا؟ دلچسپ۔ تم کس بارے میں بات کرنا چاہ رہے ہو کارل؟ ٹھیک ہے، بات یہی ختم، بلکہ سب ختم۔ پھر تم پہلے جیسے کیوں نہیں ہو رہے ہو؟ ایسا لگتا ہے تمہاری کھال میں کوئی اور چل پھر رہا ہے۔ کارل نے اس کی ناک کی چٹکی لی۔ آلگان کی کھال میں آلگان ہی ہے۔ آلگان نے اس کے دونوں کانوں کو ایک ساتھ مروڑا۔ خود کو دھوکہ دے رہے ہو۔ ایک دوڑ ہو جائے، آلگان نے پیشکش کی۔ کارل نے جاندار کہکا لگایا۔
बात बदल रहे हो? 4, 3, 2। आलिया ने उंगलियां उठाई। 1। कार्ल चिल्लाया और भाग खड़ा हुआ। आलियान पी। अब बस यही हल था। भागते फिरना, आंखें मीच लेना, कानों में उंगलियां ठूंस लेना, रास्ता बदल लेना, गैर हाजिर हो जाना, गैर ही बने रहना। मुश्किल था, मुश्किल से ही होना था। अभी उनकी दौड़ हॉल से ज़रा दूर ख़त्म ही हुई थी और कार्ल जीत गया था कि एक पाँव में अपना और एक में किसी दूसरे का जूता पहने शाहवेज कार्ल के सामने आया। इत्तेफाक से उसके दाएं हाथ में बॉक्सिंग ग्लव्स था। मेरा पिज़्ज़ा तुमने खाया है? वो बॉक्सिंग रिंग में आया। नहीं, तुमसे किसने कहा? कार्ल पर सारे जहान की मासूमियत सजी थी। तुम्हारे चमकीले रिकॉर्ड ने। अब शराफत से मेरा पिज़्ज़ा वापस कर दो। कार्ल ने पूरा जबड़ा खोल दिया। देखो क्या इसमें से तुम्हारा पिज़्ज़ा होकर गुजरा है? शाहवेज ने मुंह फेर लिया और नाक पकड़ ली। ये बॉक्सिंग ग्लव्स तुम देख रहे हो ना? और तुम जानते हो आमिर खान मेरा पसंदीदा बॉक्सर है। तुम मुझे उकसा रहे हो कि मैं उसे इसी सड़क पर खराजे तहसीन पेश करूं। उसने बॉक्सर की तरह उछल उछल कर कहा। बड़ी, तुम आलियान से पूछ लो। मैंने तो 2 हफ्तों से पिज़्ज़ा की शक्ल नहीं देखी, जबकि इन 2 हफ्तों में पूरे 10 पिज़्ज़ा हॉल से गायब हुए हैं। शाहवेज ने दाएं हाथ को लहरा कर कहा। कार्ल ने उससे अपनी नाक बचाई। इसने ही पिज़्ज़ा खाया है, आलियान ने कहा। कार्ल को ज़रा हैरत नहीं हुई। उसे आलियान से यही तवक्को थी। शाहवेज ने फिर हाथ लहराया, मुक्का मारने के लिए नहीं, बल्कि मुक्के की मतवक्को आमद की खबर देने के लिए। जो टेस्टोनी के जूते तुमने मार्क को रेंट पर दिए थे, मैं एहतियातन उन्हें उसकी वार्डरोब से निकाल कर अपनी वार्डरोब में लॉक कर आया हूँ। आलियान पागलों की तरह हंसने लगा कि अब कार्ल तुम क्या करोगे? कार्ल खामोश सा शाहवेज को देखने लगा। उसके जूते पिज़्ज़ा से महके थे। अब तुम पिज़्ज़ा ले आना और जूते ले जाना। जब तक पिज़्ज़ा नहीं आएगा, फी घंटा जूतों पर हर जाना बढ़ता जाएगा। 1 घंटे बाद आने की सूरत में मैं 2 दिन जूते इस्तेमाल करके तुम्हें दूंगा। और मैं ये बता दूं कि उन्हें पहनकर मैं फ़ुटबॉल खेलने का इरादा रखता हूँ। शाहवेज ने कलाई मुक्का लहरा कर कहा। कार्ल ने शाहवेज के कंधे पर हाथ रखा। पिछले हफ्ते तुमने जेरी को अपना हैंडीकैम इस्तेमाल के लिए दिया था। जेरी इतना लापरवाह है कि उसे स्टडी टेबल पर ही रखता है, कार्ल ने तेज से कहा और हॉल की तरफ दौड़ लगा दी। जब तक शाहवेज को बात समझ में आई, थोड़ी सी देर हो चुकी थी। फिर भी वो कार्ल के पीछे तेज़ी से भागा, लेकिन कार्ल हॉल का दाखिली दरवाज़ा पार कर चुका था। और मैं ये बता दूँ कि मैं हैंडीकैम को नहलाने का इरादा रखता हूँ, कार्ल ने भागते हुए चिल्ला कर कहा। आलियान ने भी दोनों के पीछे भागना मुनासिब समझा, क्योंकि उसका इरादा शाहवेज की मदद करने का था।